زندگی؟ کیا ہے زندگی؟ زندگی ایک کھیل ہے، اسے کھیلو. زندگی ایک گانا ہے، اسے گا. زندگی ایک میری ماں ہی تھی جو مجھے دنیا میں سب سے زیادہ پیار کرتی تھی، مجھے آج بھی یاد ہے. میں پہلی کلاس میں تھا، میرے اسکول میں ایک فنکشن ہوا تھا، مجھے پیڑ کا رول ملا تھا، میرا کوئی ڈائلگ بھی نہیں تھا، لیکن میری ماں کو میرا پرفارمنس سب سے اچھا لگا تھا. لیکن مجھے میرے اندر وہ چیز کبھی نہیں دکھی، کبھی بھی نہیں دکھی. پھر ایک دن میری ماں مجھے چھوڑ کے چلی گئی، پھر میں نے اپنے آپ کو ان کی آنکھوں سے دیکھنا شروع کیا، ان کی ہر امید کو میں نے اپنی ضد بنا لیا. بس یہی سوچ کے میں آ گیا اس دنیا میں. چھوٹے چھوٹے باکس پہ بڑے بڑے سپر سٹارز کو میں دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا تھا سلا ان میں ایسا کیا جو مجھ میں نہیں ہے، اگر یہ کر سکتے ہیں تو میں بھی تو کر سکتا ہوں. جب آیا بوم، پتا چلا کہ ٹی وی سے زیادہ ایکٹنگ تو ٹی وی کے پیچھے ہوتی ہے بھائی. میری طرح ہزاروں لاکھوں لوگ لائن میں لگے ہیں. میں فون کرتا تھا، میسج کرتا تھا، واٹس اپ کرتا تھا کہ پلیز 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 مجھے ایک موقع دے دو، صرف ایک موقع دے دو، لیکن کوئی رپلائی نہیں آتا تھا. میسج دیکھ لیے جاتے تھے لیکن انہیں اندیکھا کر دیا جاتا تھا. اب جب میں نے اس ریس میں حصہ لے ہی لیا ہے تو میں جیتوں گا، کسی اور کے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنی ماں کے لیے. میں یہ ریس جیت کے رہوں گا.